अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया व्लॉग। तो जनाब, आने वाले दिनों में बल्कि आज से जो मार्का है वो शुरू हो चुका है और जो बंदियाल कोट है और जो इस्टेब्लिशमेंट है, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, उनके माबेन अब घुमसान का रन पड़ने वाला है। और अब ये कहना गलत नहीं होगा कि आने वाले दिन जो हैं वो हंगामा खेज, धमाका खेज हो सकते हैं। और एक तरफ इमरान खान साहब का जो तोशा खाना केस है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगा हुआ है और अब सबकी नज़रें जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे हैं। तो देखते हैं कि क्या फ़ैसला आमिर फ़ारूक साहब सुनाते हैं और क्या आमिर फ़ारूक साहब आज केस की इमरान खान साहब के हवाले से जो इमरान खान साहब की दरख्वास्तें लगी हुई हैं उन पर समाअत करते भी हैं या फिर वो दोबारा से आज केस डी लिस्ट होता है और आज वो अदालत में पेश नहीं होते। तो बड़ी अहम ये डेवलपमेंट होगी। और जो केस है वो मैंने जैसा कि पिछले व्लॉग में बताया है कि ये क्रिमिनल केस है और पहले जो बंदियाल साहब इमरान खान साहब के हवाले से केसेस सुनते रहे हैं वो आइनी लिहाज से थे, लेकिन ये जो केस है क्रिमिनल है तो डायरेक्ट वो सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकता था केस। और इससे पहले जो समाअतें हुई हैं इमरान खान साहब की दरख्वास्तों पर वो जो जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने उनको टेकअप किया था और उनके साथ जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब थे और जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा थी। उन्होंने मुकम्मल तौर पर कानूनी जो उनकी ऑब्जर्वेशन थी वो उन्होंने दी थी और कहा था कि आपका चूँकि मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चल रहा है तो आप वहाँ रुजू करें, क्योंकि ये ट्रायल कोर्ट के मामले हैं, ट्रायल कोर्ट में आपका ट्रायल हो रहा है तो फिर आप मुतल्लिका फोरम से रुजू करें। लेकिन यहाँ पर कुछ शख्सियात की मोहब्बत जागी है, कुछ फैमिलीज़ की मोहब्बत जागी है, कुछ ग्रुप्स की मोहब्बत जागी है कि इमरान खान साहब जो हैं वो अटक जेल में बेचारे कैद हैं, गर्मी में सड़ रहे हैं, तो लाल के दाने हैं वो, तो उनको किसी न किसी तरीके से प्रोटेक्शन दी जाए, उनको रेस्क्यू किया जाए, उन्हें सहूलतकारी दी जाए। तो इसी वजह से जो अब मामला है वो सुप्रीम कोर्ट में डायरेक्ट ही चला गया। और फिर अगर यही कुछ करना है तो फिर आप जो पाकिस्तान की हाई कोर्ट्स हैं उनको ही ख़त्म कर दें, कैपिटल की हाई कोर्ट को ख़त्म कर दें। तो ये अगर कोई ये इतराज़ उठाता है कि जो सेशन कोर्ट के जज हैं हुमायूं दिलावर साहब, उन्होंने गलत फ़ैसला किया, उन्होंने ज़्यादती की है इमरान खान साहब के साथ, तो फिर चीफ जस्टिस अमृता बंदियाल साहब ने कौन सा मुल्क के साथ कोई अच्छा किया है जो जिस तरीके से उन्होंने ऑब्जर्वेशन दी है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट को जिस तरह से बाईपास किया है और उन पर गुस्से का इजहार किया है। तो ये कानूनदान जो हैं वो इस बात पर अब तबसरे कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ये कोई अच्छी बात नहीं हुई। अगर हुमायूं दिलावर साहब ने ऐसे किया तो फिर जो चीफ जस्टिस अमृता बंदियाल साहब हैं तो उन्होंने भी तो वैसा ही किया है, वैसा ही कंडक्ट किया है। और बहुत से लोग तो ये भी कहते हैं कि ये मिसकंडक्ट के मुर्तकिब हुए हैं। बहरहाल हम इस पर क्या कह सकते हैं, ये कानूनदानों की राय है। और इसके अलावा अगर चीफ जस्टिस अमृता बंदियाल साहब ने इमरान खान साहब को वाज़े तौर पर सहूलतकारी देने का फ़ैसला किया है तो दूसरी तरफ आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की तरफ से भी बड़ा वाज़े पैगाम और एक खामोश पैगाम किसी को दिया गया है। और चीफ जस्टिस अमृता बंदियाल साहब ने जब सुप्रीम कोर्ट की समाअत ख़त्म की उसके बाद आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब का ये पैगाम सामने आया और उनका कहना था कि जो दहशतगर्द हैं उनको उकसाने वालों को और उनकी सहूलतकारी करने वालों को किसी सूरत माफ़ नहीं किया जाएगा और उन्हें रियासत के सामने सरेंडर करना पड़ेगा। तो ये बड़ा वाज़े पैगाम किसी के लिए है। अब आप खुद फैसला कर सकते हैं कि ये पैगाम किसके लिए है। और इसके अलावा जब ये समाअत ख़त्म हुई तो फिर लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने इमरान खान साहब को गिरफ्तारी के जो वारंट थे वो जारी कर दिए और DIG इन्वेस्टिगेशन थे उन्होंने ये इस्तदा की थी इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत से कि इमरान खान साहब की जो गिरफ्तारी है वो हमने इन्वेस्टिगेशन के लिए करनी है तो हमें उनकी गिरफ्तारी के ऑर्डर्स दिए जाएं। और फिर इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने इमरान खान साहब के वारंट गिरफ्तारी जो हैं वो जारी कर दिए हैं और उन्हें गिरफ्तारी की इजाज़त दे दी है। और इमरान खान साहब पहले ही अटक जेल में कैद हैं। अब अगर चीफ जस्टिस अमृता बंदियाल साहब तोशा खाना केस को ख़त्म भी करवा देते हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट इमरान खान साहब के सज़ा जो है 3 साल की वो ख़त्म भी कर देती है, तब भी
جو عمران خان صاحب ہیں وہ اٹک جیل سے نکلتے نہیں دکھائی دیتے. اور یہ کہنا بڑا ہی واضح ہوگا, بڑا اہم ہوگا کہ جتنے بھی آپ عمران خان صاحب کو ریلیف دے دیں, ہر تھانے سے عمران خان صاحب کے لیے جو وارنٹ ہے گرفتاری کا وہ نکلے گا اور نکلنے والا ہے. بہرحال ریاست جو ہے وہ عمران خان صاحب کو کسی صورت بھی معاف نہیں کرنے والی ہے, اور جتنی بھی سہولت کاری آپ دے دیں عمران خان صاحب کو, عمران خان صاحب کا بچنا بہت مشکل ہے کیسز کے حوالے سے. اور اس کے علاوہ جو عمران خان صاحب ہیں انہوں نے اپنے ایک باہر وکیل ہیں راشد یعقوب, ان کو اہم ہدایات جاری کی ہیں کہ ان کا جو معاملہ ہے وہ عالمی اداروں میں اٹھایا جائے. اور یہ بات راشد یعقوب نے ہی بتائی ہے, اور یہ جو خبر ہے یہ جو مرزا علی شاہ صاحب ہیں جیو نیوز کے رپورٹر, انہوں نے یہ نیوز دی ہے, ان کی نیوز ہے. تو جو راشد یعقوب صاحب ہیں انہوں نے لیٹر آف انسٹرکشن بھی اپنے پاس رکھا ہوا ہے, جس پہ پی ٹی آئی کے ایک وکیل ہیں اظہر صدیق صاحب, ان کے بھی سگنیچر ہیں. لیکن حیران کن طور پر جو عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم کے ترجمان ہیں نعیم پنجوتا صاحب, نعیم حیدر پنجوتا, اور اس کے علاوہ جو زلفی بخاری ہیں, انہوں نے بڑی تشویش کا اظہار کیا ہے کہ یہ معاملہ کیسے عالمی اداروں میں اٹھایا جا سکتا ہے, اور عالمی اداروں میں اس معاملے کو نہیں اٹھانا چاہیے. لیکن جو لیٹر آف انسٹرکشن رکھنے والے وکیل ہیں راشد یعقوب, ان کا کہنا ہے کہ میں ایک وکیل ہوں اور مجھے پتا تھا کہ جو دیگر وکلا ہیں وہ مجھ سے لیٹر آف انسٹرکشن ہی مانگیں گے, تو اسی وجہ سے میرے پاس ہے اور میں یہ سب کچھ کر سکتا ہوں. اور کہا جاتا ہے کہ وہ فنڈز وغیرہ بھی اکٹھے کر رہے ہیں اس حوالے سے, اور پی ٹی آئی کو کام کیا آتا ہے, یا جھوٹ بولنا آتا ہے یا پھر فنڈز اکٹھے کرنے آتے ہیں. اس کے علاوہ جو نامزد چیف جسٹس ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب, ان کے اہم بیانات سامنے آئے ہیں, اور ان کا کہنا تھا کہ آئین پاکستان میں آزاد صحافت کا ذکر ہے. صحافی کے پاس سپریم کورٹ اور حکومت سمیت تمام اداروں سے معلومات لینے کا حق ہے. اس کے علاوہ ان کا مزید کہنا تھا کہ جج اور صحافیوں کے کام میں زیادہ فرق نہیں ہے, ذمہ دارانہ صحافت وقت کی اہم ضرورت ہے. جج اور صحافی سمیت ہر انسان کو ہی سچ بولنا چاہیے, سچ کی اہمیت اسلام سے پہلے بھی تھی. تو یہ جو بیانات ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے, تو آئندہ آنے والا جو وقت ہے انہوں نے اپنے جو ارادے ہیں وہ بتا دیے ہیں. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل جو لگا ہوا ہے سپریم کورٹ میں, اس پر فیصلہ ہوگا, اور اس کے بعد جو سپریم کورٹ کا جو بحران ہے وہ بھی امید ہے ختم ہو جائے گا. اور یہ وہی شخصیت ہیں جو آئندہ آنے والے دنوں میں 16 ستمبر کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے. تو پھر جو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ہے اس کا معاملہ بھی سامنے آئے گا, اور بڑا غالب امکان ہے کہ جو بندیاز صاحب ہیں انہوں نے جو فیصلے کیے ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے اگر پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا اطلاق ہو جاتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آگے کیا ہونے والا ہے. کیا عمران خان صاحب کو توشہ خانہ کیس سے آج وہ بری ہو جائیں گے, وہ جیل سے باہر آ جائیں گے؟ سب کا یہی ایک سوال ہے. تو عمران خان صاحب کسی صورت بھی جیل سے باہر نہیں آنے لگے, اور توشہ خانہ کیس ہو یا کوئی اور کیس ہو, عمران خان صاحب کے لیے جو جیل سلیکٹ کی گئی ہے وہ اٹک جیل اسی وجہ سے سلیکٹ کی گئی ہے کہ وہ لمبے مہمان رہیں ریاست کے اٹک جیل میں. تو عمران خان صاحب کو اگر یہاں سے ریلیف ملے توشہ خانہ کیس میں, تو پھر انہیں اور کیسز میں پکڑ لیا جائے گا. اور جو عمران خان صاحب ہیں وہ پہلے ہی جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے اس کے تحت جو قانون بنا ہے, اور ایف آئی اے نے عمران خان صاحب کو ازداد دہشت گردی ونگ ہے جو ان کا ایف آئی آر جو انہوں نے کاٹی تھی اسی میں ہی عمران خان صاحب کو گرفتار انہوں نے پہلے ہی کیا ہوا ہے. تو پھر توشہ خانہ کیس میں ان کی سزا ختم ہو جاتی ہے. تو سائفر جو اسکینڈل ہے اس میں عمران خان صاحب کی جو سزا ہے وہ برقرار ہے, اور وہ قید جو ہے انہیں گرفتاری جو ہے ان کی وہ ہو چکی ہوئی ہے. اور اس کے علاوہ اب جو لاہور کی جو انسدادی دہشت گردی عدالت ہے اس میں بھی عمران خان صاحب کو اریسٹ کرنے کی جو اجازت ملی ہے, تو اس میں بھی وہ کسی بھی ٹائم ان کی گرفتاری ڈال دی جائے گی. تو بندیاز صاحب آنے والے دنوں میں یہ کہیں گے عمران خان صاحب کے سامنے کم از کم یہ سرخرو تو ہو سکیں گے. اور بندیاز صاحب اس بات کو جانتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے وہ جتنے بھی فیصلے دے دیں, عمران خان صاحب نے جیل سے باہر تو نہیں آنا, لیکن یہ ہے کہ میں سرخرو تو ہو جاؤں گا لوگوں کے سامنے کہ دیکھیں جی میں نے تو آپ کی ہر ممکن کوشش کی کہ میں آپ کو ریلیف دے سکوں, سر توڑ کوشش کی, تن من دھن کی بازی لگا دی میں نے آپ کے لیے, آپ کی محبت میں, اور میں نے آپ کو ریلیف دینے کی کوشش کی, لیکن جو ریاست تھی نا وہ مانتی نہیں تھی. تو اس لیے پھر بندیاز صاحب جو ہے نا اس حوالے سے سرخرو تو ہو جائیں گے. لیکن
جو ریاست ہے اس کا کیا آگے جو پالیسی ہے وہ کیا نظر آتی ہے، وہ یہی نظر آتی ہے کہ جو ریاست ہے وہ بندیال صاحب کے یہ جو کچھ دن رہ گئے ہیں ان کے گزرنے کا ویٹ کرے گی، اور اس کے بعد پھر جو اصل معاملہ ہے عمران خان صاحب کے ساتھ وہ شروع ہوگا۔ لیکن عمران خان صاحب کا فی الحال ان معاملات میں بچنا بہت مشکل ہے، اور جیل سے آنا بھی ان کا بہت زیادہ، باہر آنا بھی بہت زیادہ مشکل ہے۔ تو جناب اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے۔ منصور احمد قریشی کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔